بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں ایچ بی ایس نیوز. ضلع دادو تعلقہ جوہی میں کرونا وائرس کے بچاؤ کے لیے سندھ حکومت کی طرف سے قلم 144 لاگو کر دیا ہے. سندھ میں جلسے جلوس اور مذہبی اجتماع, ہوٹلوں, سینماؤں اور مال پڑیوں یا جو شادی حالز ہیں اور بڑی بڑی تقریبیں جو ہے ان میں سے دادو کے تعلقہ جوہی میں ڈی ایس پی جوہی اور یونائیٹڈ ہیومن رائٹس کے کچھ ہمارے جو لوگ تھے انہوں نے جو ہے پورے شہر میں جو ہے اعلانات کیے ہوئے ہیں کہ 5 لوگوں سے زیادہ کہیں بھی نہیں رکنا ہے, بیٹھنا ہے, ہوٹلوں میں نہیں رش کرنی ہے, رش والی جگہ سے پرہیز کرنا ہے, کیونکہ اس ٹائم پہ یہ وبا جو ہے کرونا وائرس کی تمام انتہائی شدید ہو چکی ہے. اسی لیے ہائی الرٹ کر دیا ہے دادو ضلع کے جو یونائیٹڈ ہیومن رائٹس کونسل پاکستان تعلقہ جوہی میں ڈی ایس پی اور جو گاڑی ہی برادری کے لوگ ہیں انہوں نے جو ہے زیادہ میں زیادہ یعنی کہ اعلانات کر کے شہریوں کو آگاہ کیا ہے کہ کوشش کریں رش والی جگہ پہ نہیں جائیں, اجتماعوں میں نہیں جائیں, سینما گھر جہاں بڑی رش کی جگہ پہ ہمیں بچنا ہے تاکہ اس مصیبت سے ہم بچ سکیں. جی ناظرین, آپ دیکھ رہے ہیں ایچ بی ایس نیوز.